اسلام علیکم، کیسے ہو دوست؟ امید کرتا ہوں سب دوست خیریت ہوں گے۔ دوستوں، میں محمد خلیل ڈیرہ غازی خان سے بات کر رہا ہوں۔ یہ ماشاءاللہ سے یہ تین پٹھے یہ کھڑی ہوئے بڑے سائز میں، یہ پہلے آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ ماشاءاللہ پہلے یہ آپ کو تین دکھاتے ہیں اور پھر چھوٹے سائز میں جو نا یہ چھ چھ مہینے والے، یہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ ان کی پرائز بھی اور ان کے چہرے بھی دکھاتا ہوں دوستوں، آپ کو ایک ایک کر کے بھی دکھاتے ہیں۔ دوستوں، ویڈیو کی جانب بڑھنے سے پہلے آپ دوستوں کے ریکویسٹ ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ یہ تین جو ہے نا، یہ پہلے یہ جو راجن پوری گلابی کھڑی نا، اس کی جو ایج نا یہ ماشاء اللہ یہ ہے 8 مہینے کی، اور یہ اب لگ 10 ماہ کی اور وہ 12 ماہ کی۔ ان کا میں آپ کو جائز اور مناسب ریٹ، یہ اگر کسی بھائی کو چاہیے یہ تین آپ کو لگا دیں گے 16-16 ہزار کے حساب سے۔ لیکن دوستوں، یہ بڑے سائز میں ہیوی ہیں اور ان کی بھی میں آپ کو پرائز بتاتا ہوں۔ یہ تین 16-16 ہزار کے حساب سے لگا دیں گے۔ اور یہ ماشاء اللہ دوستوں، ادھر ہماری یہاں بارش بھی ہوئی تھی اور جو ہے نا رات کا ٹائم ہو گیا۔ ان میں جو ہے نا دوستوں، ایک بکرا اور چار پٹھیاں آپ کو لگا دیں گے۔ یہ بڑا بکرا جو ہے نا 5 مہینے کا، جو پٹھے ہیں یہ 6 مہینے کے۔ یہ اگر کسی بھائی کو چاہیے ان کا بھی آپ کو مناسب ریٹ لگا کے دیں گے 13-13 ہزار کے حساب سے۔ اگر دوستوں ایک ساتھ ویڈیو بناتا کوئی بڑی لے پسند کر لیتا ہے پھر کہتے اسی ریٹ پہ، پھر اس لیے نا الگ الگ کر کے آپ کو یہ 13-13 ہزار کے حساب سے 5 جانور ملیں گے۔ اور یہ 16 ہزار، پہلے آپ کو یہ دکھا دیتا ہوں۔ نمبر ایک کل چیک کروائے، یہ نمبر ایک پہ پٹھا رہی پیور راجن پوری گلابی، اس کا چہرہ اور نکوڑا مین چیز یہ ہوتے دوستوں، یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ یہ کان اور آنکھیں اور چھوٹا منہ یہ ہوتی گلابی، یہ چیزیں دیکھیے پورے پاکستان میں یہ چیزیں مشہور ہیں۔ نمبر ڈوئل چیز ہے، یہ نمبر دو پہ آ رہی ہے، اس کا بھی چہرہ اور نکوڑا وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ دو نمبر پہ آ رہی ہے پیچھے کا ہے، اور یہ تین نمبر پہ آ رہی ہے۔ اس کی ہائٹ اور لمبائی یہ آپ کے سامنے ہے، خوبصورت چیز ہے۔ اگر دوستوں یہ لیں گے نا، یہ 18 ہزار کے اکیلی دیں گے۔ سب کا بولا 16-16 ہزار روپیہ۔ اب میں جو ہے نا وہ آپ کو یہ دکھاتا ہوں، اور یہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ نمبر ایک پہ گلابی بچہ آ رہا ہے، اس کا نکوڑا دیکھیں، کان اور لمبائی یہ چیز ہوتی ہے، 5 مہینے اس کی ہے، یہ خوبصورت بچہ ہے بھی اچھا کہ بھائی۔ اور یہ دو نمبر پہ پٹھا رہی ہے، اس کا بھی کلر چیک کرے، خوبصورت چیز ہے بھی اچھا کہ بھائی۔ دو نمبر اس کا جو ہے نا ناک منہ جو ہے نا وہ بیتل کی طرح ہے، اب بلیک میں لیکن بیتل کی کراس میں، یہ دیکھیں ناک منہ۔ اور یہ دیکھیے گلابی ہونٹ، اس کا چہرے اور نکوڑا یہ چیز ہوتی ہے، گلابی ہونٹ۔ اور اس کا یہ نمبر آ رہی ہے تین پہ بھی چیک ہوئے، اور یہ چار نمبر پہ آ رہی ہے پیور رجن پوری گلابی، اور یہ 5 نمبر پہ آ رہی ہے بلک میں، اس کا بھی چہرہ دیکھیں، خوبصورت چیز ہے۔ اگر کسی بھائی کو ساتھ چاہیے نا تو وہ بھی مل جائیں گی۔ آپ دوستوں کا لاسٹ میں ایک ریکویسٹ ہے، اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور کمنٹ اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کرنا ہے۔ اذان آنے والے، اذان آ کے پھر رات میں بات کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں اب میں ان کو چلا پلا کے، انہیں پہلے چھوٹے ہوں چھوڑو، یہ 13-13 ہزار کے حساب سے لگا دیں گے۔ خوبصورت چیزیں الحمدللہ، جو بھائی پہلے ایک بکرا ہے اور یہ پٹھے ہیں، ان کے چہرے اور ناک میں یہ چیزیں دیکھیں، وہ میں چیک کروں، انہیں کھول لو۔ اور یہ بھی ہے، یہ 16-16 ہزار کے حساب سے لگا، ان کو بھی آپ کو چلا پلا کے دکھا دیں۔ جو بھائی پہلے رابطہ کریں ان شاء اللہ یہ اسی کے ساتھ ڈیل کریں گے۔ ہاں یہ دیکھیے ایک تو چلی گئی، بھی چیک کروائے، اور اس کا بھی چیک کریں، خوبصورت۔